کیا شان حضور غصبہ کی کہ علی کلال ہے علی کلال ہے علی کلال ہے علی کلال ہے رحمت کے پھول اڑاتا ہے زمان غوث کی چوکٹ سے فیض پاتا ہے کوئی ولی کوئی ابدال بن کے آتا ہے اور دیار غوث سے آ کر یہی سناتا ہے کیا سناتا ہے ہاں حضور کیونکہ حضور غوث پاک کی 11 تاریخ ہے اور شاعر نے 11 تاریخ کو کس طرح نبھایا سمجھ میں آئیے گا پنجابی زبان میں کہ صدقے جاواں صدقے جاواں میں گیارہویں بار رتوں صدقے جاواں میں گیارہویں بار رتوں ہر ماہ میں بار بار گیارہ اٹھ اللہ محمد دے حرف سونے تین علی دے ہوئی حرف گیارہ چار بہرا دے حسن حسین دے ست دس کن ہوئے سچ چار گیارہ اللہ پنج دم تو بن دی گیارہویں اے ابر کیویں دیواں نشان گیارہ میں جھوٹ بولا تے کیوں مان میرا کام قدیمی علیا سارے دنیا جان جان کے جر میرا دا پھڑیا تے میں باقی تے بردی میں باقی تے بردی غوث Thank you.
من دوارا ملا دا ویکھ